اللهم صل على سيدنا حبيبنا شفينا ومولانا محمد وبارك وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ارحمنا وارحمهم فإنك خير الراحمين. اللهم ارزقنا وارزقهم فإنك خير الرازقين. اللهم افتح لنا وافتح لهم فإنك خير الفاتحين. اللهم أعزنا وأعزهم فإنك خير المعزين. اللهم اصلح لنا واصلح لهم فإنك خير المصلحين. اللہ ہمارے اس جلسے کو قبول فرما، جلسے میں تمام سامعین کو قبول فرما، تمام اسٹیج پر حاضرین کو قبول فرما. اے اللہ جس مدرسے کا جلسہ ہو رہا اس مدرسے کو قبول فرما، اس مدرسے کو دین دنی رات چگونی ترقی عطا فرما، اس مدرسے کی عظمت محبت لوگوں کے دلوں میں داخل و شامل فرما، اس مدرسے کو تعلیم و تعاون دونوں سے آباد فرما، دونوں سے مبارکباد فرما. اے اللہ بڑی تعداد میں ہمارے بوڑھے بیٹھے ہیں، ان کی عمر میں خوب خوب برکت عطا فرما، ان کا سایہ تا دیر قائم فرما، جسمانی روحانی تمام بیماریوں سے ہمارے بوڑھوں کو نجات عطا فرما، مرنے سے پہلے پہلے کلمہ اور ایمان پر خاتمہ نصیب فرما. بڑی تعداد میں ہمارے جوان بیٹھے ہیں، ان کی عمر میں اللہ خوب خوب برکت عطا فرما، ماں باپ کی خدمت کے لیے ان کو قبول فرما، اپنی عبادت کے لیے ان کو قبول فرما، اپنے رسول کی اطاعت کے لیے ان کو قبول فرما. ہمارے جوانوں کو غلط ماحول سے، گناہ سے، غلط روزی سے نکال کر دین دنیا دونوں کی بھلائی سے مالا مال فرما. ہمارے جوانوں کو کامیاب فرما، آسمانی بلاؤں سے ان کی حفاظت فرما، زمینی آفتوں سے ان کی حفاظت فرما. ہمارے بچوں کو قبول فرما، علم اور ہنر سے مالا مال فرما، سیرت اور صورت کا مالک بنا. ان بچوں سے ماں باپ کے دل کی مراد پوری فرما، ان بچوں سے ماں باپ کے مستقبل کو روشن فرما، حال کو خوشحال فرما. پردے کے اندر ہماری ماں بہنیں بیٹھی ہیں، اللہ ان کو قبول فرما، ان کی زندگی میں دین کو داخل فرما، پردہ اور نماز کو شامل فرما، دل کی مراد پوری فرما، مقصد کو پورا فرما، بیماروں کو شفا عطا فرما، مقروضوں کو قرض سے نجات عطا فرما. جن گھروں میں لڑکیاں بے نکاحی ہیں غیب سے مناسب جوڑے کا جلد از جلد انتظام فرما. جس بستی میں جلسہ ہو رہا ہے اس بستی میں ایک دوسرے سے لوگوں کو محبت نصیب فرما، ایک دوسرے کے جھگڑے سے لوگوں کی حفاظت فرما، آپسی اختلاف سے پوری بستی کی حفاظت فرما، آپسی اتحاد اور اتفاق نصیب فرما. اللہ سب کو قبول فرما، خوف کو دور فرما، دل کا سکون نصیب فرما، ملک کی حفاظت فرما، قوم کی حفاظت فرما، مذہب کی حفاظت فرما. جو مانگا ہے وہ بھی عطا فرما، جو مانگنے سے رہ گیا وہ بھی عطا فرما، مانگنے سے زیادہ عطا فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد واله وصحبه اجمعين، برحمتك يا ارحم الراحمين.